السلام علیکم سامعین، اس وقت ہم قاری محمد شاکر مولانا بھنجن کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ بہت سی تلاوتوں کے اپلوڈ ہونے میں تاخیر ہو رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت ساری تلاوتیں ہمارے پاس آئی ہوئی ہیں، ان کو سلسلہ وار نمبر وار ایک کے بعد ایک اپلوڈ کیا جا رہا ہے۔ وكفى بالله وكيلا. صدق